अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देसी क्लिनिक पे खुश आमदीद। एक दफ़ा फिर एक नई वीडियो के साथ हम हाजिर हुए हैं। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे गुजारिश है कि आप जल्द से हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो आने की अपडेट मिल सके। तो शुरू करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है जिसके ऊपर हम आज डिस्कस करेंगे वो है मर्दाना कमज़ोरी। सबसे पहले तो हम ये जानने की कोशिश करते हैं नाज़रीन कि मर्दाना कमज़ोरी है क्या। अक्सर लोगों के जहन में सिर्फ यही बात होती है कि अगर बच्चा नहीं हो रहा तो ये मर्दाना कमज़ोरी की अलामत है, बट ये एक मसला है। मर्दाना कमज़ोरी में ये एक मसला है। इसके अलावा भी बहुत से मसाइल ऐसे हैं जो मर्दाना कमज़ोरी में शुमार होते हैं, जिसके अंदर अगर अज़ू नफ्स का खड़ा ना होना, उसमें तनाव ना होना यानी कि ढीलापन रहना, इसके अलावा कतरे आ जाना, पेशाब के दौरान बाद वक़्त कतरे आ जाते हैं, यानी कि इसी तरह आपका ऐसे ही कोई ख्याल आ जाए तो कतरे आ जाए, तो ये भी एक कमज़ोरी है। इसके अलावा आपका टेढ़ापन, नफ्स का पतला होना, छोटा होना, छोटे से मुराद है अगर वो 3 इंच से भी छोटा हो, क्योंकि 3 इंच जो है वो मेडिकली तौर पे और मेडिकल साइंस के लिहाज से और मेडिकल के लिहाज से वो ओके साइज़ होता है। हाँ, ये हर मुल्क की अपनी अपनी एक जीन्स के अंदर, जेनेटिक्स के अंदर चीज़ें होती हैं कि किसी को कितना साइज़, कितना साइज़ एवरेज जो है। अगर हम पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, पाकिस्तानी की बात करते हैं तो एवरेज 5 से 6 इंच होता है। किसी का 19-20 कम भी होगा तो कोई मसला नहीं, लेकिन 5 से 6 एवरेज है। अच्छा जनाब, ये मसाइल में एक तो मैंने आपको बताया कि कतरे ना आना, मनी का पतला होना, जो स्पर्म हमारा मवाद होता है अगर वो पतला हो तो ये भी एक नुक्स है, उसको गाढ़ा होना चाहिए। अब जी, और कतरे आ जाना, ठीक है, टेढ़ापन होना, इसके अलावा कतरे आ जाना ये मैंने आपको गिनवा दिया। और ये तमाम मसाइल जो हैं जिसमें खड़ा ना होना, तनाव ना आना, सख्ती ना आना, ये तमाम मसाइल जो हैं ये मर्दाना कमज़ोरी में आते हैं। अब इसके लिए लोग बहुत सी दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं और सबसे पहले जो लोग हैं वो डॉक्टर से रुजू करने की बजाय या किसी हकीम से रुजू करने की बजाय, क्योंकि उनको शर्म आती है कि हम ये किस तरीके से ये बात डिस्कस करें या किस तरीके से हम ये काम जाके बताएंगे, तो वो जाते हैं क्योंकि ओरल दवाइयों की तरफ जो मार्केट के अंदर इजीली अवेलेबल होती हैं, जिसमें वाईमैक्स, सीलैक्स और वाइग्रा जो है बड़ी मशहूर है। लेकिन जनाब मैं आपको एक बात बताना चाहूँ, जिनकी दवाई को मैंने अभी नाम लिए सब ड्रग्स हैं। इसके अंदर वाईमैक्स को छोड़ के अगर ओरिजिनल मिल रही है, वाईमैक्स एक हर्बल प्रोडक्ट है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि वो हमारे यहाँ ओरिजिनल नहीं मिल रही। तो जनाब जो वाइग्रा है और सीलैक्स, ये ड्रग्स हैं, ये आपको इलाज नहीं करते, ये आपको वक्ती तौर पर बूस्ट कर देते हैं और आप उस छोटे टाइम के अंदर जो है वो अपनी एक छोटे टाइम पीरियड के अंदर अपनी सलाहियत देख लेते हैं, लेकिन उसके बाद जैसे उसका असर ख़त्म होता है आपकी सलाहियत भी उसी के साथ वो ख़त्म कर देता है और फिर आप अपने नॉर्मल ग्राफ जिस पे होते हैं उससे भी नीचे आ जाते हैं, डाउन हो जाते हैं। तो अब सवाल ये है कि भाई कौन सी दवाई ली जाए, कौन सी खाई जाए या कहाँ किया जाए, क्या तरीक़ेकार किया जाए। बहुत से आपको देसी नुस्खे मिलेंगे जिनका इस्तेमाल वो सिर्फ़ और सिर्फ पैसों का ज़िया है, टाइम का ज़िया है। उसमें चंद एक कोई नुस्खा ठीक होता है, लेकिन उन नुस्खों जो देसी नुस्खों में चंद एक जो ठीक होते हैं वो भी कोई फौरी आपका ठीक नहीं करते, बल्कि बहुत टाइम बाद जाके उससे ठीक होता है। वो एक लॉन्ग प्रोसेस, बिकॉज देसी प्रोसेस है और नेचुरल प्रोसेस है तो इसमें टाइम लगता है। इसलिए हम चाहते हैं कि हम कोई दवाई लेके महीने 1.5 महीने के अंदर या कुछ दिनों के अंदर ठीक हो जाए, तो उसके लिए हम जो है वो दवाइयाँ यूज़ कर सकते हैं। अब दवाई में कौन सी दवाई यूज़ की जाए, आज मैं आपको जिस दवाई के बारे में बताने जा रहा हूँ वो इंतहाई बेहतरीन दवाई अब तक की मैंने जो देखी है, अब तक की जो लोगों का फीडबैक मैंने देखा है, उसके लिए जिनको मैंने रेफ़र की है, जिनको मैंने दी है, उन्होंने मुझे उसके फीडबैक दिए और इंतहाई अल्हम्दुलिल्लाह मैं कह सकता हूँ कि बेहतरीन प्रोडक्ट है और जिनको मैंने दी है सब ने उसकी तारीफ़ की है, सबको उससे फ़ायदा हुआ। तो मैंने सोचा क्यों ना ये चीज़ मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ यहाँ पर, क्योंकि पहले चीज़ जब तक उसका पता नहीं होता हम उसको नहीं बता सकते आगे, जब तक उसका रिज़ल्ट सामने ना हो। तो रिज़ल्ट सामने आ चुका है तो मैं आप लोगों के सामने ये चीज़ बता रहा हूँ। तकरीबन इसको पाकिस्तान में इस दवाई को आए हुए 3 साल से तो ऊपर हो गया है और अल्हम्दुलिल्लाह ये दवाई बहुत तेज़ी के साथ जो है वो लोगों के अंदर चल रही है और लोग इसको फ़ायदा हासिल कर रहे हैं।
اس دوائی کا نام ہے جناب فلوک پلس. آپ کی اسکرینس کے اوپر بھی اس کی دوائی کی بوٹلز اور ان کی پکچرز وغیرہ آ رہی ہوں گی تو آپ دیکھ سکتے ہیں. جناب یہ دوائی کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ دوائی کیا ہے. یہ دوائی آپ کی ایک ہربل پروڈکٹ ہے جو آسٹریلیا سے منگوائی امپورٹ کی گئی دوائی ہے. اس کی مینوفیکچر ملیشیا کی ہے بٹ اس کا فارمولا اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ آسٹریلیا کی ہیں. تو یہ ڈائریکٹلی امپورٹ کی گئی ہے, سیل پیک دوا ہے, یہ وہاں سے سیل پیک ہو کر آتی ہے. ہم یہاں پہ پاکستان میں کوئی بھی اس کو جو ہے وہ اس میں کوئی موڈیفیکیشن نہیں کرتا, اس کو کوئی چیز چھیڑتا نہیں ہے, کچھ نہیں کرتا. یہ ایز اٹ از ویسی ہوتی ہے, اوریجنل ہے اور ہربل پروڈکٹ ہے تو اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں. اب تک میں نے جن لوگوں کو دی ان سے مجھے کوئی ایسا فیڈ بیک نہیں ملا جس میں یہ کہا ہوگا ہم اس سے کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہو رہا ہے یا کچھ ہو رہا ہے, ایسا کچھ بھی نہیں. تو انتہائی بہترین پروڈکٹ ہے اور یہ پروڈکٹ ایسی نہیں ہے کہ آپ کو صرف وقتی طور پہ آرام دے گی کہ آپ نے جب کھائی تو آپ کو اس کا اثر مل رہا ہے اور جب آپ اس کو چھوڑ دیں گے تو آپ کو اثر نہیں ملے گا. تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہ دوائی دراصل علاج ہے جو آپ کو جس طرح آپ کورس کرتے ہیں نا, اینٹی بایوٹکس کا کورس ہوتا ہے, اسی طریقے سے کسی حکیم کے پاس جاتے ہیں یا کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کو 1 ہفتے کی دوائیاں دیتا ہے تاکہ 1 ہفتے تک کے اندر وہ جراثیم مر جاتے ہیں. اب دیکھیں ہمارے یہاں جو مردانہ کمزوری یہ کوئی چھوٹا مسئلہ نہیں ہے, یہ بڑا مسئلہ ہے اور اس مسئلے کو ہونے میں جو ٹائم لگا ہے وہ بہت زیادہ لگا ہے. ایسا نہیں ہو کہ آپ کو نیچرلی طور پر کمزوری تھی, نہیں, بلکہ یہ مرد حضرات کی جو مشت زنی ہے جس کو ہینڈ پریکٹس کہتے ہیں یا ہاتھ چلانا بھی کہتے ہیں عام زبان میں, اس کی وجہ سے ہوتی ہے. اور نوجوان نسل کے اندر بہت زیادہ یہ چیزیں ہیں کہ وہ انٹرنیٹ ایزیلی اویلیبل ہے ہر جگہ, وہ ویڈیوز دیکھتے ہیں اور طرح طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں, تو اس کے بعد جذبات ابھرتے ہیں تو پھر اس کے لیے وہ جو ہے وہ یہ ہینڈ پریکٹس یا مشت زنی کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ان کی جو یہ حالت ہے مردانہ کمزوری والی یہ بڑھ جاتی ہے. ان کی نفس کا پتلا ہو جانا, چھوٹا ہو جانا, ٹیڑھا پن آ جانا, ان میں قطرے آ جانے, یہ تمام اس کی وجہ سے ہوتی ہے. اور بھی بہت سے فیکٹر ہوتے ہیں, ایج کا, عمر کا بھی ہوتا ہے, بٹ زیادہ تر جو دیکھا گیا ہے آج کے دور میں جو دیکھا جا رہا ہے وہ یہی مسئلہ ہے. جو 20-25 سال 30 سال تک کے لوگوں میں جن کی شادی ہونے والی ہے یا ہو رہی ہے وہ بیچارے اسی چیز کو لے کے پریشان ہے کہ ہماری ٹائمنگ بالکل نہیں ہے, ہمارا نفس چھوٹا ہے تو کسی کا پتلا ہے, موٹا نہیں ہے, کسی کا موٹا ہے لیکن لمبا نہیں ہے, چھوٹا ہے. یہ تمام مسئلے مسائل ہیں. کسی کو قطرے آتے ہیں, کسی کو کھڑا نہیں ہوتا یا کھڑا ہوتا تو ٹائٹنس نہیں آتی, اس میں سختی نہیں آتی. یہ تمام مسئلے مسائل ہیں. کسی کی منی جو ہے پتلی ہے. تو اب میں نے جو آپ کو دوائی جو آپ کی اسکرین پہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے جس کا نام فلوک پلس ہے, یہ ان تمام مسائل کا علاج ہے, ان تمام پرابلمس کا یہ ایک واحد حل ہے. اور اس کا استعمال آپ کو کیا ہے, اس کا استعمال صرف اور صرف اس میں کیپسولز ہوتے ہیں اور آپ کو ڈیلی کا 1 کیپسول سادے پانی کے ساتھ کھانا ہوتا ہے. پورے 24 گھنٹے میں آپ نے 1 کیپسول کھانا ہے ڈیلی. اگر آپ کی شادی نہیں ہوئی اور آپ جانتے ہیں کہ آپ میں کمزوری ہے یا آپ شادی شدہ ہیں اور آپ کو نظر آ رہا ہے آپ میں کمزوری ہے, چاہے آپ میں کوئی ایک کمزوری ہو جیسے کہ آپ کے نفس میں کھڑا ہونے کی پرابلم ہو یا پھر سختی نہ آتی ہو یا پھر قطرے آ جاتے ہوں, ان میں سے کوئی بھی ایک ہو, 2 ہو, 3 ہو یا سارے ہو, یہ دوائی ان تمام مسائل کے لیے ہے. اب ہر آدمی میں یہ تمام مسائل ایک ساتھ نہیں ہوتے. کسی میں ٹائمنگ کا پرابلم ہوتا ہے, کسی میں ٹیڑھے پن کا ہوتا ہے, تو کسی میں موٹائی کا ہوتا ہے, کسی میں لمبائی کا ہوتا ہے, تو مختلف ہوتے ہیں. تو یہ دوائی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں جناب, یہ ان تمام مسائل کا حل ہے. آپ کی ٹائمنگ بہتر ہوگی, آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی, آپ کی اریکشن بہتر ہوگی جسے ہم سختی کہتے ہیں, آپ کا تناؤ اچھا ہوگا, آپ کی جو ہے وہ اوور آل پرفارمنس جو آپ پوری کرتے ہیں وہ ٹھیک ہوگی. جس کو قطرے آتے ہیں ان کے قطرے آنا بند ہو جائیں گے, اور منی کا جو پتلا ہونا ہے وہ بھی گاڑھی ہونا شروع ہو جائے گی, آپ کے اسپرم کاؤنٹ بڑھنا شروع ہو جائیں گے. تو یہ تمام چیزیں اس کی جو ہے فائدے ہیں جو آپ اس دوائی سے حاصل کر سکتے ہیں. اس دوائی کو میں بالکل آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ آنکھ بند کر کے بھروسہ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اور آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ دوائی شوگر پیشنٹس بھی یوز کر سکتے ہیں, بلڈ پریشر والے بھی یوز کر سکتے ہیں. کیونکہ ایسی دوائیاں جو ہیں وہ دراصل بلڈ پریشر کو ہائی کرتی ہیں, تو جو مارکیٹ میں مل رہی ہے تو بلڈ پریشر والے لوگ نہیں استعمال کر سکتے. شوگر والوں کو بہت ہی کمپلیکیشن ہوتی ہیں تو وہ بھی یوز نہیں کر سکتے. تو اسی لیے یہ دوائی اس لحاظ سے بنائی گئی ہے کہ اس کو ہر قسم کا آدمی یوز کر سکے جس کے اندر شوگر پیشنٹ, بلڈ پریشر بھی ہے. تو یہ انشاءاللہ آپ کے ان تمام مسائل کو دور کرے گی. اس دوائی کو حاصل کرنے کے لیے, منگوانے کے لیے, آرڈر کرنے کے لیے
آپ نیچے اسکرینس پہ دیے گئے نمبر یا ہمارے ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز کے اوپر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور پورے پاکستان میں اس کی ڈیلیوری فری ہے. اور اس کے حوالے سے اور کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. تو آج کے لیے ہماری ویڈیو بس یہیں تک ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ایک نئی پروڈکٹ کے ساتھ یا پھر اسی کے حوالے سے اور کچھ بات ڈسکس کریں گے، یا جیسے جیسے آپ کے فیڈ بیک آتے رہیں گے اس کے لحاظ سے ہم کوئی ویڈیو بنائیں گے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. Closed doors, I'm a fool for your love.